ہماری کمیونٹی کے امام سیدنا مفضل سیف الدین آئے ہوئے ہیں اور ان کے ساتھ باہر سے بھی لوگ کافی آئے ہوئے ہیں، یہاں پہ بھی پوری گوری کمیونٹی ہے، تو سیکورٹی کا پورا انتظام رکھا ہے۔ میں اس معاملے میں اس بات پہ یہاں کے لوکل لوگوں کا بھی شکر گزار ہوں، لیکن یہ حالات کے وجہ سے ضروری ہے۔ اور میرے لیے خوشی کی بات یہ بھی ہے کہ 21 سال بعد سیدنا آئے ہیں یہاں۔ اس سے پہلے ان کے والد صاحب جب میرے والد چیف منسٹر تھے تو پچھلی بار عاشورے میں تب آئے تھے مجالس پڑھنے، اور پچھلے سال جب سیدنا آئے تھے اگست میں تو میں نے انہیں ریکویسٹ کی تھی، پچھلے سال تو وہ محرم میں نہیں آ سکے، اس لیے اس کے ایک ڈیڑھ مہینے بعد تھا، لیکن اس سال انہوں نے جو ہے صورتحال کو دیکھتے اور بھروسہ کرتے ہوئے ادھر آئے ہیں اور مانیٹر کر رہے ہیں۔ یہ حکومت کی ذمہ داری ہے اور پوری کوشش کر رہے ہیں کہ سیکیورٹی کے بہترین انتظامات ہوں اور لوگ جو اپنی مجالس پہ ماتمی جلوسوں میں اپنا مذہبی فریضہ ادا کرنے کے لیے انہیں اس طرف سے کوئی تکلیف یا کوئی دشواری پیش نہ آئے۔